پاکستان تحریک انصاف فرانس کی جانب سے 28 اپریل کو پیرس میں ہونے والے یورپی کنونشن کے حوالے سے آرگنائزنگ کمیٹی کا اہم اجلاس میاں ذوالفقار احمد تعالیٰ کی زیر صدارت ہوا. اجلاس میں کنونشن کے حوالے سے انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی اور مختلف کمیٹیوں سمیت دیگر ذمہ داریوں کا تعین کیا گیا. کنونشن کے مہمان خصوصی پارلیمانی سیکرٹری برائے امور خارجہ عدلیب عباس کے استقبال کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ بھی لیا گیا. اس موقع پر تمام کارکنان نے اس عزم کا ادا کیا کہ کنونشن میں نہ صرف بڑھ چڑھ کر حصہ لیا جائے گا بلکہ اتحاد و اتفاق سے تحریک انصاف کو یورپ میں مزید مضبوط بنایا جائے گا. صدر پی ٹی آئی فرانس کے علاوہ نائب صدر افضال ڈل، چیف آرگنائزر یاسر قدیر، گلزار لنگڑیال، شیخ نعمت اللہ ابو بکر گوندل، مبارک جدون، فضل مغل، انام اللہ، خرم رانجا، ناصرہ فاروقی، نینا خان، شاہدہ امجد، چودھری مقصود اور صحافت خان اور دیگر نے شرکت کی.